पिंकी और जोजो जंगल की सैर के लिए आए हुए थे और नजारों से लुत्फ अंदोज होने के लिए वो बाहर बैठे हुए थे। वो देखो, आसमान पर कितने सितारे हैं। अरे नहीं, फलक पर कितने सितारे हैं। अरे चांद की चमक देखो। जी नहीं, चांद की आबोताब होती है। वो देखो, पहाड़ कितना बुलंद है। नहीं, पहाड़ ऊंचे होते हैं। पिंकी, हम पहाड़ी मकाम पर हैं। नहीं जोजो, हम पहाड़ी जगह पर हैं। आप दोनों हर वक्त क्यों तू मैं करते रहते हैं? दोनों की बात सही है। आप दोनों मुतरादिफ बोल रहे हैं। मुतरादिफ ऐसे अल्फाज होते हैं जिनके मानी एक जैसे होते हैं, जैसे आबरू, इज्जत, खुशनुमा, दिलकश, खदशा, डर। आज हमारे सामने मौजूद हैं दो सियासी उम्मीदवार। हम जानेंगे इनके अज़ाइम और इरादे। हम हर जानिब पेड़ लगाएंगे। हम हर जानिब दरख्त लगाएंगे। हम हर तरफ हरियाली कर देंगे। और हम हर तरफ सब्जा कर देंगे। हम इसको गुलशन बना देंगे। हम इसको बाग बना देंगे। मैं आपका रहबर हूँ। मैं आपका रहनुमा हूँ। अरे आप लोग क्यों खुश हो रहे हैं? ये तो एक ही बात कर रहे हैं। ये तो मुतरादिफ बोल रहे हैं। मुतरादिफ ऐसे अल्फाज होते हैं जिनके मानी एक जैसे होते हैं, जैसे देहात, गांव, मेहनती, जफाकश, ख्वानदा, तालीम याफ्ता, हुनर, महारत। पिंकी और जोजो की अम्मी काम से बाहर जा रही थी। उन्होंने उनका ख्याल रखने के लिए एक रोबोट को छोड़ा। हमने लड़ाई करनी है। नहीं, हमने झगड़ा करना है। अच्छा कर लो। हमने आग जलानी है। नहीं, हमने आतिश जलानी है। अच्छा जला लो। अरे जोजो, ये रोबोट तो मुतरादिफ समझ ही नहीं पाता। मुतरादिफ? मुतरादिफ ऐसे अल्फाज होते हैं जिनके मानी एक जैसे होते हैं, जैसे खूब, अच्छा, नुक्स, खराब, रुत, मौसम, काली, स्याह, मजबूत, ताकतवर। आप ये तो जानते होंगे कि उर्दू के अक्सर जुमले फाइल, मफूल और फेल से बनते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जुमले में फाइल को बदलते ही फेल की सूरत भी बदल जाती है? आए देखें ऐसा क्यों होता है। आए देखें आज कुतुबुद्दीन के दिमाग में क्या चल रहा है। कुतुबुद्दीन का अजायब घर। उर्दू अदब। आखिरकार ये दिन भी आ गया। मुझे खबर मिली है कि इस चट्टान पर उर्दू अदब की तमाम तारीखी और मशहूर हस्तियां क़याम पजीर हैं। आए देखें, क्या ये वाकई सच है? अरे ये सीढ़ियां कहाँ गायब हो गईं? अर्ज किया है, इस पहाड़ पे चढ़ना नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए। इस पहाड़ पे चढ़ना नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए
کہ سیڑھیوں کی بھول بھلیا ہے اور چڑھتے گرتے جانا ہے۔ کیا آپ بھی وہی دیکھ رہے ہیں جو میں دیکھ رہا ہوں؟ اس جملے میں فاعل رانی اور مفعول عام تو موجود ہیں لیکن فعل نہیں۔ یقیناً یہاں رانی کے آم کھانے کی بات ہو رہی ہے، تو یہ بنے گا رانی آم کھائے، کھائے نہیں کھاتی ہے۔ جملوں میں فعل فاعل کی مطابقت سے استعمال کیے جاتے ہیں۔ فعل اور فاعل کی مطابقت، فعل اور فاعل کی مطابقت۔ اردو جملوں میں فعل فاعل کی مطابقت سے لگایا جاتا ہے۔ اگر فاعل مذکر ہو تو فعل بھی مذکر ہوگا، جیسے لڑکا کرکٹ کھیلتا ہے۔ پر اگر فاعل مؤنث ہو تو فعل بھی مؤنث ہوگا، جیسے لڑکی کرکٹ کھیلتی ہے۔ ابو ڈانٹتے ہیں جبکہ امی ڈانٹتی ہیں۔ علی اخبار پڑھتا ہے جبکہ آمنہ اخبار پڑھتی ہے۔ اگر فاعل واحد ہو تو فعل بھی واحد ہوگا، جیسے لڑکا کرکٹ کھیلتا ہے۔ پر اگر فاعل جمع ہو تو فعل بھی جمع ہوگا، جیسے لڑکے کرکٹ کھیلتے ہیں۔ بچہ کلفی کھاتا ہے، بچے کلفیاں کھاتے ہیں۔ اچھا، تو اس لیے رانی چونکہ مونس ہے تو رانی آم کھاتی ہے، اور جو مذکر ہے تو جو آم کھاتا ہے۔ یہاں سے تو چوٹی تک نظر نہیں آ رہی، جانے کتنا بلند ہے یہ پہاڑ۔ آخر اور کتنے دروازے ہیں یہاں؟ استاد سبق پڑھاتا ہے۔ استانی سبق، استانی تو مونس ہے تو یہ ہوگا استانی سبق پڑھاتی ہے۔ بالکل درست۔ شیر شیرنی، شیر شیرنی دھاڑتے ہیں۔ شیر دھاڑتا ہے جبکہ شیرنی دھاڑتی ہے۔ خطرہ خطرہ خطرہ، ٹل گیا؟ یہ آپ کی بس کی بات نہیں قطب الدین میاں، جانے کیا سوچ کے۔ ایک آخری موقع۔ دکان واحد ہے اور دکانیں جمع، اس حساب سے دونوں کا فعل بھی مختلف ہوگا، یعنی اگر دکان بند ہے تو دکانیں بند ہیں ہونا چاہیے۔ واحد مچھلی تیرتی ہے اور ایک سے زیادہ مچھلیاں تیرتی ہیں۔ یقین نہیں آ رہا اس ناچیز کو۔ فعل اور فاعل کی مطابقت۔ اردو جملوں میں فعل فاعل کی مطابقت سے لگایا جاتا ہے۔ اگر فاعل مذکر ہو تو فعل بھی مذکر ہوگا، پر اگر فاعل مؤنث ہو تو فعل بھی مؤنث ہوگا، جیسے دھوبی کپڑے دھوتا ہے،
जबकि धोबन कपड़े धोती है। मरीज आराम कर रहा है जबकि मरीजा आराम कर रही है। अगर फाइल वाहिद हो तो फेल भी वाहिद होगा, पर अगर फाइल जमा हो तो फेल भी जमा होगा। घोड़ा दौड़ता है, घोड़े दौड़ते हैं। मैं मरी जा रहा हूं जबकि हम मरी जा रहे हैं। कुतुबुद्दीन, क्या फिर से हैंग हो गए हो? रीबूट करूं क्या? कुतुबुद्दीन, ऐसा लग रहा था जैसे नींद में चल रहे हो, लेकिन तुम तो सोते ही नहीं हो। फिर कैसे? शायद मेरा उर्दू अदब की चोटी अबूर करने का ख्वाब ख्वाब ही रह जाएगा। आप ये तो जानते होंगे कि उर्दू के अक्सर जुमले फाइल, मफूल और फेल से बनते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जुमले में फाइल को बदलते ही फेल की सूरत भी बदल जाती है? आए देखें ऐसा क्यों होता है। आए देखें आज कुतुबुद्दीन के दिमाग में क्या चल रहा है। कुतुबुद्दीन का अजायब घर। उर्दू अदब, आखिरकार ये दिन भी आ गया। मुझे खबर मिली है कि इस चट्टान पर उर्दू अदब की तमाम तारीखी और मशहूर हस्तियां क़याम पजीर हैं। आए देखें क्या ये वाकई सच है। अरे ये सीढ़ियां कहाँ गायब हो गईं? अर्ज किया है, इस पहाड़ पे चढ़ना नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए। इस पहाड़ पे चढ़ना नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए कि सीढ़ियों की भूल भुलैया है और चढ़ते गिरते जाना है। क्या आप भी वही देख रहे हैं जो मैं देख रहा हूं? इस जुमले में फाइल रानी और मफूल आम तो मौजूद हैं, लेकिन फेल नहीं। यकीनन यहाँ रानी के आम खाने की बात हो रही है, तो ये बनेगा रानी आम खाए। खाए नहीं खाती है। जुमलों में फेल फाइल की मुताबिकत से इस्तेमाल किए जाते हैं। फेल और फाइल की मुताबिकत। फेल और फाइल की मुताबिकत। उर्दू जुमलों में फेल फाइल की मुताबिकत से लगाया जाता है। अगर फाइल मुज़क्कर हो तो फेल भी मुज़क्कर होगा, जैसे लड़का क्रिकेट खेलता है। पर अगर फाइल मुअन्नस हो तो फेल भी मुअन्नस होगा, जैसे लड़की क्रिकेट खेलती है। अब्बू डांटते हैं जबकि अम्मी डांटती हैं। अली अखबार पढ़ता है जबकि आमना अखबार पढ़ती है। अगर फाइल वाहिद हो तो फेल भी वाहिद होगा, जैसे लड़का क्रिकेट खेलता है। पर अगर फाइल जमा हो तो फेल भी जमा होगा, जैसे लड़के क्रिकेट खेलते हैं। बच्चा कुल्फी खाता है, बच्चे कुल्फियां खाते हैं। अच्छा, तो इसलिए रानी चूंकि मोनस है तो रानी आम खाती है, और जो मुज़क्कर है
تو جو آم کھاتا ہے۔ یہاں سے تو چوٹی تک نظر نہیں آ رہی۔ جانے کتنا بلند ہے یہ پہاڑ۔ آخر اور کتنے دروازے ہیں یہاں؟ استاد سبق پڑھاتا ہے۔ استانی سبق، استانی تو مونس ہے تو یہ ہوگا استانی سبق پڑھاتی ہے۔ بالکل درست۔ شیر شیرنی، شیر شیرنی دھاڑتے ہیں۔ شیر دھاڑتا ہے جبکہ شیرنی دھاڑتی ہے۔ خطرہ خطرہ خطرہ۔ ٹل گیا؟ یہ آپ کی بس کی بات نہیں قطب الدین میاں۔ جانے کیا سوچ کے۔ ایک آخری موقع۔ دکان واحد ہے اور دکانیں جمع، اس حساب سے دونوں کا فعل بھی مختلف ہوگا۔ یعنی اگر دکان بند ہے تو دکانیں بند ہیں ہونا چاہیے۔ واحد مچھلی تیرتی ہے اور ایک سے زیادہ مچھلیاں تیرتی ہیں۔ یقین نہیں آ رہا اس ناچیز کو۔ فعل اور فاعل کی مطابقت۔ اردو جملوں میں فعل فاعل کی مطابقت سے لگایا جاتا ہے۔ اگر فاعل مذکر ہو تو فعل بھی مذکر ہوگا، پر اگر فاعل مؤنث ہو تو فعل بھی مؤنث ہوگا۔ جیسے دھوبی کپڑے دھوتا ہے جبکہ دھوبن کپڑے دھوتی ہے۔ مریض آرام کر رہا ہے جبکہ مریضہ آرام کر رہی ہے۔ اگر فاعل واحد ہو تو فعل بھی واحد ہوگا، پر اگر فاعل جمع ہو تو فعل بھی جمع ہوگا۔ گھوڑا دوڑتا ہے، گھوڑے دوڑتے ہیں۔ میں مری جا رہا ہوں جبکہ ہم مری جا رہے ہیں۔ قطب الدین، کیا پھر سے ہینگ ہو گئے ہو؟ ریبوٹ کروں کیا؟ قطب الدین، ایسا لگ رہا تھا جیسے نیند میں چل رہے ہو، لیکن تم تو سوتے ہی نہیں ہو، پھر کیسے؟ شاید میرا اردو ادب کی چوٹی عبور کرنے کا خواب خواب ہی رہ جائے گا۔ ہاں، آپ کو اس میں معرفہ تو یاد ہی ہوگا۔ اس میں معرفہ کسی بھی خاص چیز، شخص یا جگہ کے نام کو کہتے ہیں۔ مگر کیا آپ کو پتہ ہے اس میں معرفہ کی 4 اقسام ہیں؟ اس میں علم، اس میں ضمیر، اس میں اشارہ اور اس میں موصول۔ پہلی قسم ہے اس میں علم۔ اس میں علم دراصل اس میں معرفہ ہی کو کہتے ہیں، یعنی کوئی بھی خاص شخص، چیز یا جگہ کے نام کو اس میں علم کہتے ہیں۔ ارے ان کو تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا، یہ الٹو ہیں۔ الٹو ان کا خاص نام ہے، اس لیے یہ اس میں علم ہوا۔ ارے ان کو تو آپ یقیناً جانتے ہوں گے، یہ ہیں ہماری پنکی، اور پنکی کیونکہ ان کا خاص نام ہے اس لیے یہ اس میں علم ہوا۔ یہ ہے ایک خاص جگہ اور اس جگہ کو تاج محل کہتے ہیں۔
اسی لیے تاج محل اس میں علم ہوا۔ اس خاص مسجد کا نام بادشاہی مسجد ہے، اس لیے یہ بھی اس میں علم ہوا۔ ارے ارے ارے، یہ کون کھیل رہا ہے؟ بلی؟ بلی اس کا عام نام ہے جو کہ اس میں علم نہیں، اس کا خاص نام مانو ہے، اور مانو اس میں علم ہوا۔ اس میں علم دراصل اس میں معرفہ ہی کو کہتے ہیں، یعنی کوئی بھی خاص شخص، چیز یا جگہ کے نام کو اس میں علم کہتے ہیں۔ اس میں علم کی چند اور مثالیں: عمران، سعدیہ، کوہ ہمالیہ، کراچی۔ اس میں اشارہ، کسی بھی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ اس میں اشارہ کہلائے گا۔ اس میں اشارہ دو ہیں، یہ وہ، یہ بندر وہ بندر، یہ کتاب وہ کتاب، یہ پنکی وہ پنکی۔ کسی بھی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے یہ اور وہ استعمال ہوتا ہے، اور یہ اس میں اشارہ کہلاتے ہیں۔ اس میں ضمیر، کوئی بھی ایسا لفظ جو ہم کسی نام کو بار بار دہرانے کے بجائے استعمال کریں، اس میں ضمیر کہلاتا ہے۔ جیسے وہ، آپ، اس، تم، ہم، تو۔ الٹو کتاب پڑھ رہا ہے، الٹو بھاگ رہا ہے، الٹو سو رہا ہے، الٹو کھانا کھا رہا ہے۔ اب ہم ان جملوں میں اس میں ضمیر کا استعمال کریں گے۔ الٹو کتاب پڑھ رہا ہے، وہ بھاگ رہا ہے، وہ سو رہا ہے، وہ کھانا کھا رہا ہے۔ ہم نے الٹو کا نام بار بار دہرانے کے بجائے وہ کا استعمال کیا۔ پنکی اور جوجو کراچی جا رہے ہیں، پنکی اور جوجو انتظار کر رہے ہیں، پنکی اور جوجو جہاز دیکھ رہے ہیں۔ اب ہم ان جملوں میں اس میں ضمیر کا استعمال کریں گے۔ پنکی اور جوجو کراچی جا رہے ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں، وہ جہاز دیکھ رہے ہیں۔ ہم نے پنکی اور جوجو کا نام بار بار دہرانے کے بجائے وہ کا استعمال کیا۔ کوئی بھی ایسا لفظ جو ہم کسی نام کو بار بار دہرانے کے بجائے استعمال کریں، اس میں ضمیر کہلاتا ہے۔ سر عمران ہمیں ریاضی پڑھاتے ہیں، سر عمران ہمارے پسندیدہ استاد ہیں۔ اب ہم یہاں پر اس میں ضمیر کا استعمال کریں گے۔ سر عمران ہمیں ریاضی پڑھاتے ہیں، آپ ہمارے پسندیدہ استاد ہیں۔ ہم نے یہاں پر سر عمران کا نام دہرانے کے بجائے آپ کا استعمال کیا۔ سعدیہ اور میں نے چھت پر چراغاں کیا، سعدیہ اور میں بہت خوش تھے۔ ہم یہاں پر اس میں ضمیر استعمال کریں گے۔ سعدیہ اور میں نے چھت پر چراغاں کیا، ہم بہت خوش تھے۔ ہم نے یہاں پر سعدیہ اور میں کو دوبارہ دہرانے کے بجائے ہم کا استعمال کیا۔ اس میں ضمیر، وہ، آپ، اس، تم، ہم، تو۔ اس میں موصول، وہ کلمہ یا لفظ جس کے ساتھ جب تک جملہ نہ لگے اس کا مطلب نامکمل رہتا ہے، جیسے جو کچھ، جیسا، جس نے، جتنا، جو کوئی۔ ایک ملازم فیکٹری میں کام کرتا تھا، وہ کھانے کا معیار دیکھتا تھا۔ ایک دن اس نے اپنے مینیجر کو رپورٹ دی، جو کچھ یوں تھی: جو کچھ اس میں ہے،
जैसा होना चाहिए, जो चीजें इसमें होनी चाहिए, जिसने ठीक करना है। मैनेजर गुस्से हो गया। तुमने इसमें मौसूल इस्तेमाल किए हैं, और जब इसमें मौसूल इस्तेमाल करो तो साथ में जुमला लगाना पड़ता है ताकि उसका मानी समझ में आए। अब देखो, जो कुछ, जैसा, जो, जिसने, इसमें मौसूल है और इस रिपोर्ट का कोई मतलब नहीं समझ आ रहा। इसको ठीक करके लाओ। जो कुछ इसमें है वो खराब है। जैसा होना चाहिए वैसा नहीं है। जो चीजें इसमें होनी चाहिए वो नहीं है। जिसने ठीक करना है वो जल्दी ठीक करे। शाबाश! उसने शाबाशी दी और कहा, देखा, जुमला लगाने से इसका मतलब समझ में आ गया। वो कलमा या लफ्ज जिसके साथ जब तक जुमला ना लगे उसका मतलब नामुकम्मल रहता है, उसको इसमें मौसूल कहते हैं। चंद इसमें मौसूल, जो कुछ, जैसा, जिसने, जितना, जो कोई। क्या आपको अपने स्कूल का पहला दिन याद है? अनजान असातिज़ा, अनजान क्लासें और अनजान लोग, सब अलग थलग बैठे होते हैं, जैसे मुफर्रिद होते हैं। मुफर्रिद, जब अल्फाज अलग अलग अकेले होते हैं तो मुफर्रिद होते हैं, जैसे शान, उस्ताद, जनाब, मुल्क, रात, दिन। मगर जैसे कुछ अरसे इकट्ठे रहने के बाद आपकी दोस्तियां हो जाती हैं, इसी तरह जब अल्फाज इकट्ठे होते हैं तो मुरक्कब बन जाते हैं। मुरक्कब, मुरक्कब, जब दो मुफर्रिद अल्फाज इकट्ठे होते हैं तो मुरक्कब बनता है। जैसे दिन और रात अभी मुफर्रिद हैं, मगर जब ये इकट्ठे होंगे तो मुरक्कब बनेगा, दिन और रात। इसी तरह मर्द और जन अभी मुफर्रिद हैं, मगर जब ये इकट्ठे होंगे तो मुरक्कब बनेगा, मर्दो जन। मुरक्कब 3 चीजों से बनता है, वाव और जेर। आइए वाव वाले मुरक्कब देखते हैं। शम्सो कमर, गुलो बुलबुल, दिलो दिमाग, मुल्को कौम, सुबह शाम। आइए और वाले मुरक्कब देखते हैं, अच्छा और बुरा, जमीन और आसमान, बच्चा और बूढ़ा, सुर्ख और सफेद। आइए जेर वाले मुरक्कब देखते हैं, उस्ताद मोहतरम, काबिले एहतराम, खुश इखलाक, दस्ते शफकत,